बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आपके लेसन प्लानिंग के मुताबिक आज जो है वो हमारा टॉपिक है कौमी तालीमी पॉलिसी 1972। तो पॉलिसीज़ वाला जो चैप्टर है वो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये कंटिन्यूड था हमारा, और इसमें कुछ जो पॉलिसियाँ हैं वो हम लोगों ने स्टडी कर ली हैं, रीड आउट कर ली हैं। और आज जो है वो 1972 की तालीमी पॉलिसी के ऊपर हम लोग बात करेंगे। इसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो ये हुआ था कि 1971 में जो है वो पाकिस्तान और जो मतलब पाकिस्तान में ही जो एक इलाका था बंगाल, उसका इशू हो गया था और वो पाकिस्तान से अलग हो गया था। और उसका नया नाम जो है वो जैसा कि अब हम लोग जानते हैं कि वो एक सेपरेट कंट्री बन गया था और उसका नाम है जी बांग्लादेश। ठीक है जी। तो इसीलिए उन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि 1971 के सानहे के बाद जुल्फ़कार अली भुट्टो की जो हुकूमत है वो बरसर इक़्तिदार आई, और इस वक्त के जो वज़ीर तालीम हैं पीर अब्दुल हफीज़ पीरज़ादा, इनकी सरबराही में एक कमीशन मुकर्रर किया गया और उसने तमाम जो तालीमी निज़ाम है उसका जायज़ा लेकर 29 मार्च 1972 को जुल्फ़कार अली ने मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर की हैसियत से कौमी तालीमी पॉलिसी का ऐलान कर दिया, जिसके नतीजे में निजी तालीमी इदारों को कौमी तहवील में ले लिया गया। इसका मतलब यह है कि जितने भी प्राइवेट इदारे थे उनको हुकूमत ने अपने अंडर कर लिया था, और प्राइवेट इदारे के मालकान जो थे उनका मतलब बीच में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं रह गया था। अच्छा, इस पॉलिसी में जो अहम वाक़यात रूनमा हुए या जो अहम सजेशंस दी गई कि पॉलिसी किस तरह की होनी चाहिए या आइंदा आने वाला जो तालीमी निज़ाम है वो किस किस्म का होना चाहिए, उसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल उन्होंने ये कहा कि नज़रिया पाकिस्तान का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो हमने तालीम के ज़रिए करना है। यानी तलबा को नज़रिया पाकिस्तान के बारे में बताएंगे ही तो आगे जनरेशन टू जनरेशन जो है ये काम चलेगा और लोग इसके बारे में जानेंगे। तो उन्होंने कहा जी इसका तहफ़्फ़ुज़, इसका फ़रोग़ और इसका अमल दरामद जो है वो हमने तालीमी पॉलिसी के ज़रिए करना है। इनफरादी और कौमी ज़िंदगी के अंदर इसको बाकायदा एक ज़ाब्ते और लाया अमल के तौर पर हमने शामिल करना है। इसके अलावा तालीम के ज़रिए उन्होंने कहा जी मुआशरती सकाफ़ती अक़दार को फ़रोग़ देकर इत्तेहाद और यगानगत की जो फ़िज़ा है वो पैदा करनी है, यानी सब लोगों में प्यार मोहब्बत और इत्तेहाद जो है वो होना चाहिए। इसके अलावा फ़र्द की शख्सियत की तामीर के हवाले से भी उन्होंने ये कहा कि फ़र्द के अंदर जितनी भी अहलियत मौजूद है उसको हमने सामने लाना है और इसको इस काबिल बनाना है कि फ़नी माशरती तब्दीलियों की नौइयत को इस तरह से समझ जाए कि मुआशरे की इस्लाह में मुआविन साबित हो। यानी मुआशरे की बेहतरी के लिए फ़र्द की जो शख्सियत है वो कारआमद साबित होनी चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जी नौजवान नस्ल जो है उनको रफ़ाए आमा और गिरदो पेश की इस्लाह के प्रोग्राम्स में शिरकत के मौके दिए जाएंगे। इसकी क्या वजह है कि उन्होंने कहा कि इस तरह से उनके अंदर लीडरशिप की जो क्वालिटीज़ हैं वो आ जाएंगी और हर काम को बढ़ चढ़ कर करने की खसूसियत उनमें पैदा हो जाएगी। इसके अलावा उन्होंने कहा कि नाखानदगी को ख़त्म करने के लिए एक तो उन्होंने कहा कि आम जो है वो इब्तदाई तालीम को आम करना है, और इसके अलावा तालीम बालगां यानी एडल्ट एजुकेशन, बड़ी एज के जो लोग हैं उनकी तालीम के वसी प्रोग्राम्स शुरू करने हैं ताकि नाखानदगी या इलिटरेसी जो है उसका ख़ात्मा हो सके। फिर उन्होंने ये कहा कि औरतों को, कम मरात याफ्ता तबकों को, ज़हनी तौर पर पसमानदा या फिर जिस्मानी तौर पर माजूर बच्चे, इन सब के लिए ये कोशिश करनी है कि सबको तालीम के जो यकसां मौक़े हैं, इक्वल फैसिलिटीज़ जो हैं या रिसोर्सेज हैं वो फ़राहम किए जाएँ। इसके अलावा इन्होंने कहा कि तालीम का एक जामिया प्रोग्राम हमने शुरू करना है। जामिया में फिर क्या आ जाता है, जनरल एजुकेशन भी आ जाती है, टेक्निकल एजुकेशन भी, प्रैक्टिकल भी, सारी। तो उन्होंने कहा जी फ़नी और अमली तालीम को मिलाकर तालीम का एक जामिया प्रोग्राम तैयार करना है, जिससे एक प्रोग्राम को छोड़कर दूसरे प्रोग्राम में जाने की राह हमवार हो जाए। यानी अगर कोई जनरल एजुकेशन से टेक्निकल में जाना चाहे या टेक्निकल से प्रैक्टिकल एजुकेशन में जाना चाहे तो वो चला जाए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि वक्त और हालात और कौम की बदलती हुई जो ज़रूरियात हैं, मुआशी ज़रूरियात हैं, माशरती हैं, इन सब को मद्देनज़र रखते हुए अमूमी तालीम के साथ साथ जो ज़रई और फ़नी तालीम है उसकी तरफ भी हमने कदम उठाना है। अच्छा, नेक्स्ट उन्होंने ये कहा कि कौमी मकासद और तकाज़ों के मुताबिक कौमी वसाइल की हदूद में रहकर, यानी जितने रिसोर्सेज हमारे पास एज अ कंट्री मौजूद हैं उनमें रहते हुए इदारों को
مناسب آزادی اور خود مختاری جو ہے وہ ہم نے دینی ہے کہ جتنی حد تک ہمیں لگتا ہے کہ ہم یہاں تک ان کو آزاد کر سکتے ہیں یا اپنے فیصلے خود کرنے کا اختیار دے سکتے ہیں تو اتنا کام ہم نے کرنا ہے۔ نیکسٹ انہوں نے یہ کیا کہ پالیسی کے حوالے سے انہوں نے والدین، اساتذہ، طلباء سب کی جو ہے وہ تعلیمی امور کے حوالے سے انہوں نے سب کی شرکت کو یقینی بنایا اور سب کی جو ویوز ہیں اور سب کی جو رائے تھی اس کو مد نظر رکھ کر انہوں نے کہا کہ تعلیمی عمل کو ہم نے لے کر چلنا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ کہ نصاب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وقت اور حالات کی جو بدلتی ہوئی ایک ڈیمانڈ ہے یا ریکوائرمنٹ ہے اس کے اکارڈنگ نصاب میں بھی کچھ اقتصادی معاشرتی ضروریات کو مد نظر رکھ کر نصاب اس کے مطابق بنانا ہے۔ نوجوان جو نسل ہے ہماری اس کے اندر احساس ذمہ داری پیدا کرنی ہے، اساتذہ میں بھی احساس ذمہ داری پیدا کرنی ہے۔ اچھا، ایک انہوں نے یہ کہا کہ مفت تعلیم کا جو کانسیپٹ ہے وہ انہوں نے دیا اور انہوں نے کہا کہ ملک کے تمام بچوں کے لیے جماعت دہم تک تعلیم عام اور مفت کرنا یہ ان کے آبجیکٹیوز میں یا ایمز میں وہ شامل تھا۔ 1972 سے 80 تک کی جو پالیسی ہے وہ ایک عوامی جمہوری اور منتخب حکومت کی طرف سے تیار کردہ پالیسی تھی۔ اس نے فرد کے جمہوری حق کو تسلیم کیا۔ ثانوی سطح تک تعلیم مفت اور عام کر دی گئی۔ پہلے مرحلے میں 1 اکتوبر 1972 تک 8ویں جماعت اور دوسرے مرحلے میں 1 اکتوبر 1974 تک ثانوی سطح تک کی جو تعلیم ہے اس کو، ثانوی ہوتی ہے جی یہ میٹرک، اعلیٰ ثانوی انٹر ہے، ٹھیک ہے جی، تعلیم کو مفت اور عام کرنے کا انہوں نے ہدف بنایا۔ 1 اکتوبر 1972 سے تمام نجی کالجز کو قومی تحویل میں لے لیا گیا۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم پر زور دیا گیا۔ اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کو لازمی کر دیا گیا۔ تو یہ سب کام جو ہے وہ انہوں نے اپنی طرف سے کیے پبلک ویلفیئر کے لیے، کنٹری کی ویلفیئر کے لیے۔ یہ تعلیمی پالیسی اگر دیکھا جائے تو اس میں جو ہے مطلب بہت ایک اچھی اور مکمل پالیسی تھی، لیکن اس کے باوجود خلوص کی کمی اور قومی جذبے کے فقدان کی وجہ سے یہ پالیسی ناکام ہو گئی۔ تاہم ثانوی سطح تک تعلیم مفت اور عام کرنے کے حوالے سے جو ہے حکومت نے مطلب اس کو اپنی ذمہ داری قرار دیا اور قومی تعلیمی پالیسی کو سابقہ تمام پالیسیوں سے یہ بہتر رہی، یہ اس نے اعلیٰ مقام عطا کیا، باقی پالیسیوں کی نسبت اس کا اچھا رہا۔ اچھا، اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور کام کیا، وہ جو شروع میں ہم نے دیکھا تھا، نیشنلائزیشن، اس کو قومیانہ بھی کہتے ہیں، کسی چیز کو قومی بنا لینا، ٹھیک ہے جی۔ تو 1 ستمبر 1976 سے ملک میں تمام نجی انتظام کے تحت چلنے والے سکولز اور کالجز کو انہوں نے قومی تحویل میں لے لیا۔ ان کے مالکان کو کوئی بھی معاوضہ نہ دیا جاتا، جبکہ اساتذہ وغیرہ جو تھے ان کی تنخواہیں، اسکیل، یہ سب سرکاری ملازموں کے برابر ہو گئی۔ اچھا، ڈسٹینس ایجوکیشن جس کو فاصلاتی تعلیم کہا جاتا ہے، اس کے لیے انہوں نے یہ کہا کہ ایک ایسی یونیورسٹی ہونی چاہیے جس میں خط و کتابت، ریڈیو، ٹیلی ویژن پروگرامز اور جز وقتی یعنی کہ پارٹ ٹائم جو کلاسز ہیں ان کی سہولت مہیا کی جائے۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو کسی وجہ سے صبح کی کلاسز یا ریگولر کلاسز میں تعلیم اپنی جاری نہیں رکھ سکتے۔ اس یونیورسٹی کا نام اس وقت انہوں نے پیپلز اوپن یونیورسٹی رکھا اور اب اس کا نام علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ہے۔ تعلیم بالغاں کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ایسے پروگرامز شروع کیے جائیں جس سے کہ بڑے لوگوں کی جو تعلیم ہے اس کا بھی بندوبست ہو، کیونکہ وہ الٹریٹ پھر رہے ہیں، وہ پوری آبادی کا بڑا ایک حصہ ہیں اور ان کی وجہ سے بڑا نقصان ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اسکول کے علاوہ یونین ہال، کمیونٹی سینٹرز اور دوسری معاشرتی عمارات جو ہیں ان کو تعلیم بالغاں کے مراکز بنایا جائے۔ اسی طرح اعلیٰ تعلیم کے حوالے سے بھی کچھ انیشیٹوز انہوں نے لیے، کچھ فیصلے کیے۔ وہ کیا تھے؟ انہوں نے کہا کہ تعلیمی اداروں مطلب اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے جو طلبہ ہیں ان کی پرسنٹیج پورے پاکستان میں صرف 2 ہے، ٹھیک ہے جی، صرف 2% لوگ ہیں جو کہ اعلیٰ تعلیم تک پہنچ رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی 1980 تک مزید 1 لاکھ طلبہ کو اعلیٰ تعلیم دی جائے گی اور اس سے کیا ہوگا کہ ان کی تعداد جو ہے وہ 3% ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ جب مطلب یہ پالیسی منظر عام پر آئی تو جسٹ 80% جو طلبہ تھے وہ صرف آرٹس کی تعلیم حاصل کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ آئندہ صرف 50% بچے آرٹس میں داخلہ لیں گے۔ سائنس کی تعلیم کے لیے 10% سالانہ اضافہ کیا جائے گا۔ کامرس اور ہوم اکنامکس کی نشستوں میں بھی بالترتیب انہوں نے کہا کہ اس طرح اضافہ کیا جائے گا اور سب کا ملا کے 100% ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ کچھ نئی یونیورسٹیز بنانے کا بھی جو عزم ہے وہ کیا گیا اس پالیسی میں۔
اور انہوں نے کہا کہ جی ملتان، سید الشریف اور سکھر میں نئی یونیورسٹیاں بنائی جائیں گی. زرعی کالج ٹنڈو جام، انجینئرنگ کالج پشاور، انجینئرنگ کالج جامشورو اور NED انجینئرنگ کالج کو یونیورسٹیوں کا درجہ دیا جائے گا. اسی طرح اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کو بھی مکمل یونیورسٹی بنا دیا جائے گا. اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور ادارہ بنایا ہوا تھا انٹر یونیورسٹی بورڈ، اس کو انہوں نے چینج کر کے اس کا نام رکھ دیا تھا یونیورسٹی گرانٹس کمیشن. اور آخری جو اس پالیسی کی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اساتذہ کے لیے نیشنل پروفیسرشپ پروگرام کے تحت تحقیقی اور تدریسی کام میں مدد فراہم کی جائے گی. یعنی اگر کچھ اساتذہ ریسرچ وغیرہ کرنا چاہیں گے تو اس میں ان کو کچھ ہیلپ کی جائے گی، کچھ ان کو گرانٹ وغیرہ دی جائے گی، کچھ ان کو انسینٹیوز دیے جائیں گے تاکہ وہ ریسرچ ورک جو ہے وہ اپنا اچھے طریقے سے کر لیں. یہ ہماری پالیسی تھی 1972 کی اور یہ یہاں پہ آ کر ختم ہوتی ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ہم 79 کی پالیسی کو ڈسکس کریں گے.